बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी लड़की की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जिससे उसके शौहर ने बेटे के लिए शादी की थी। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम सायरा था। सायरा अपनी अम्मी के साथ रहती थी। सायरा एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती थी। सायरा जब 16 साल की हुई तो सायरा की अम्मी फहमीदा सायरा के लिए फ़िक्र करने लगी थी कि मैं इतनी गरीब हूँ और लोग आजकल शादी में जहेज़ मांगते हैं, मैं कैसे अपनी बच्ची की शादी करूँगी। फिर कुछ महीनों बाद फहमीदा के घर सायरा को देखने लड़के वाले आए। लड़के वाले बहुत अमीर थे और उनको सायरा पसंद भी आ गई थी। फहमीदा को ये रिश्ता तो बहुत पसंद आया था, लेकिन लड़का बड़ी उम्र का था। लेकिन फहमीदा साथ ही साथ ये भी सोच रही थी कि मेरी बेटी अभी बहुत छोटी है, और फहमीदा ये भी सोच रही थी कि लड़के वाले जहेज़ की कोई फरमाइश नहीं कर रहे हैं, बल्कि उन्होंने तो ये कहा है कि पहले दिन का जोड़ा अगर आप कहें तो हमारे घर से आ जाएगा। फहमीदा को समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे, इसलिए उसने लड़के वालों को कहा कि मैं आपको 1 से 2 दिन तक बताऊंगी। फहमीदा सारी रात सोचती रही कि मैं क्या करूं। फिर उसने सोचा कि मैं कर देती हूँ अपनी बेटी की शादी, अगर दोबारा ऐसा रिश्ता ना मिला तो। वैसे भी बड़ों का कहना है कि किस्मत बस एक बार दरवाजे पर दस्तक देती है, बार बार नहीं देती। फिर अगले ही दिन फहमीदा लड़के वालों के घर चली गई और उधर उसने लड़के की माँ से बात की कि मेरी बच्ची अभी नादान है, लेकिन वो घर के सारे कामकाज कर लेती है। लड़के की माँ सुल्ताना बोली, बहन आप फिक्र ना करो, अब वो आपकी नहीं बल्कि मेरी बेटी है। फिर फहमीदा ने अपनी बेटी की शादी नासिर के साथ कर दी थी। नासिर एक खुश एहलाक आदमी था। सायरा ने जब नासिर को देखा तो वो परेशान हो गई थी। फिर उसने सोचा मेरी अम्मी ने सोच समझकर ही मेरी शादी नासिर के साथ की है। नासिर जब कमरे में आया और आकर सायरा के पास बैठा तो नासिर ने उसी वक्त सायरा के आगे ये ख्वाहिश रखी थी कि मुझे जल्द अज जल्द एक बेटा चाहिए, जिसके जवाब में सायरा ने सर हिलाया था और बोली थी, इंशाअल्लाह मैं आपकी ये ख्वाहिश ज़रूर पूरी करूँगी और आगे अल्लाह को जो मंजूर। नासिर एक अच्छा इंसान था, लेकिन सायरा ने महसूस किया था कि वो उससे दूर दूर ही रहता था। सायरा जितना उसके करीब जाने की कोशिश करती थी, वो उतना ही उससे दूर रहता था। एक दिन सायरा ने इस बात की शिकायत अपनी सास सुल्ताना से की तो सुल्ताना बोली, बेटी तुम एक गरीब घर से आई हो, तुम्हें क्या पता अमीर लोगों की परेशानियाँ, अमीर लोगों के पास कितना काम होता है। दरअसल नासिर काम में मसरूफ़ रहता है, उसका इतना बड़ा बिजनेस है, सारे काम की जिम्मेदारी उस पर है। सायरा ने सोचा शायद वाकई नासिर काम में इतने मसरूफ़ रहते हैं और उसी की वजह से वो परेशान रहते होंगे। सायरा ने इतनी छोटी सी उम्र में इतने दुख देखे थे कि वो मुसीबतों को सहते सहते समझदार हो गई थी। सायरा की अम्मी ने उसे एक ही बात शादी से पहले समझाई थी कि बेटी बड़ों का कहना मानना, अपने शौहर का ख्याल रखना और जो भी हो जाए उस घर से कभी बाहर कदम ना निकालना। इसलिए सायरा अपनी अम्मी की इसी नसीहत पर अमल कर रही थी। सायरा के घर में नौकर चाकर मौजूद तो थे, लेकिन फिर भी वो अपने शौहर का काम खुद करना पसंद करती थी। नासिर 2 दिन घर में मौजूद होता था और 2 दिन काम के सिलसिले में घर से बाहर रहता था। सायरा की शादी को 8 माह गुजर गए थे। एक दिन सायरा
کچن میں چائے بنا رہی تھی کہ وہ چائے کا کپ لے کر اپنے کمرے میں جا ہی رہی تھی کہ اسے اپنے شوہر اور ساس کی آواز سنائی دی۔ اس کی ساس ناصر کو کہہ رہی تھی، ناصر، کیا تم نے شادی کی رات سائرہ سے بیٹے کا کہا تھا؟ تو ناصر بولا، جی امی، میں نے کہا تھا۔ تو سائرہ کی ساس بولی، تو پھر؟ تو ناصر بولا، امی، یہ تو اللہ کی مرضی ہے، اب میں اس میں کیا کر سکتا ہوں؟ تو سلطانہ بولی، شاید تم کو یاد نہیں کہ تمہاری ایک بیوی پہلے سے موجود ہے، اور دوسرا شاید تم یہ بھی بھول چکے ہو کہ سائرہ سے تمہاری شادی کیوں کی گئی ہے۔ میں نے صرف اسی لیے غریب گھر کی لڑکی سے تمہاری شادی کی تھی تاکہ بیٹا پیدا ہونے کے بعد ہم اسے طلاق دے دیں گے، کیونکہ غریب لوگوں کی بیٹیوں کو چھوڑتے وقت زیادہ جھگڑے نہیں ہوتے۔ سائرہ جو کہ کمرے کے باہر ہی کھڑی تھی، اس نے سب کچھ سن لیا تھا۔ سائرہ اپنے کمرے میں جا کر بہت روئی اور سوچنے لگی کہ ناصر نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے۔ سائرہ کافی دیر تک روتی رہی، پھر سائرہ کا دل کیا کہ میں اپنی امی کو بتاؤں کہ ناصر اور اس کی امی نے میرے بارے میں کیا سوچ رکھا ہے۔ پھر اس نے سوچا، اگر امی کو پتہ لگا تو امی بہت پریشان ہو جائیں گی، میں خود ہی ان سب کا سامنا کروں گی۔ وہ اللہ سے دعا مانگنے لگی کہ یا اللہ، مجھے ہمت دینا کہ میں ان سب کا سامنا کر سکوں۔ پھر 2 مہینے گزرے تو اچانک سائرہ کی طبیعت خراب ہو گئی۔ سائرہ نے گھر میں کسی کو نہ بتایا اور وہ بازار کے بہانے ڈاکٹر کے پاس چلی گئی۔ سائرہ کو جب پتہ لگا کہ میں ماں بننے والی ہوں، پہلے تو وہ بہت خوش ہوئی، پھر اس نے سوچا اگر لڑکا پیدا ہو گیا تو میری ساس اور میرا شوہر تو مجھے گھر سے نکال دیں گے۔ پھر وہ کافی دیر اسی چیز کو سوچتی رہی۔ پھر اس نے سوچا اب میں بھی ان کو ایسا سبق سکھاؤں گی کہ یہ سوچیں گے کہ ہمارا پالا کس سے پڑا تھا۔ اس نے ڈاکٹر سے ایسی دوائی لی کہ جس سے وہ دوبارہ کبھی ماں نہ بن سکے، اور ایسا ہی ہوا۔ اب سائرہ کی شادی کو 2 سال ہو گئے تھے اور ابھی بھی وہ اپنے شوہر ناصر کے گھر میں ہی رہ رہی تھی۔ ایک دن سلطانہ نے ناصر کو پھر سے کہا، ناصر، اب تو 2 سال ہو گئے ہیں، اگر یہ بھی بانجھ ہے تو تم اس کو طلاق دو تاکہ میں تمہاری اور شادی کر سکوں۔ تو ناصر بولا، امی، اور کتنی میری شادیاں کروائیں گی؟ کیا میں ساری زندگی یہی کام کرتا رہوں گا؟ سائرہ تو ایک معصوم لڑکی ہے، میں کیا اس کو چھوڑوں؟ تو سلطانہ بولی، اچھا، تم کو بڑی اس غریبن سے ہمدردی ہو رہی ہے، سائرہ میں ایسی کیا بات ہے؟ تو ناصر بولا، امی، آپ جو مرضی سمجھیں، فی الوقت نہ تو اب میں شادی اور کروں گا اور نہ ہی سائرہ کو طلاق دوں گا۔ آپ نے آج تک نہ میری پہلی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کیا تھا اور نہ ہی دوسری کے ساتھ۔ شاید ان کے ساتھ ظلم کرنے کی وجہ سے اللہ نے آج تک مجھے اولاد سے نہیں نوازا۔ اب بس امی، جو ہونا تھا وہ ہو گیا ہے، لیکن اب آپ کی منمانی نہیں چلے گی، اب میں آپ کی ایک نہیں سنوں گا۔ سائرہ جو کہ ایک بار پھر سے باہر کھڑی دروازے پر سب کچھ سن رہی تھی، وہ بہت خوش ہوئی اور فوراً اپنے کمرے میں چلی گئی۔ لیکن سائرہ کو اس بات کا بھی دکھ تھا کہ میں اب کبھی ماں نہیں بن سکتی۔ پھر ناصر جب کمرے میں آیا تو اس نے سائرہ کو کہا کہ سائرہ، مجھے تم کو ایک ایسا سچ بتانا ہے جو میں نے تم سے چھپا کر رکھا تھا۔ تو سائرہ نے ایسے ناصر کی طرف دیکھا کہ جیسے وہ بالکل انجان ہے، حالانکہ وہ تو سب کچھ جان چکی تھی۔ ناصر نے اسے بتایا کہ میری تم سے پہلے ایک اور بیوی ہے جس کو میں نے الگ گھر میں رکھا ہوا ہے، اور میں نے تم سے صرف اولاد کی خاطر شادی کی تھی اور سوچا تھا کہ اگر لڑکا ہوگا تو میں تم کو چھوڑ دوں گا۔ شاید میری سوچ اچھی نہیں تھی، اسی لیے اللہ نے تم سے بھی کوئی اولاد نہ دی۔ ہو سکے تو سائرہ، مجھے معاف کر دینا، اب تم جو فیصلہ کرو گی مجھے منظور ہوگا۔ سائرہ تھوڑی دیر خاموش رہی اور پھر بولی، ناصر، آپ نے اپنی غلطی تسلیم کی، میرے لیے یہی کافی ہے۔
میں ساری زندگی آپ کے ساتھ ہی رہوں گی۔ ناصر سائرہ کی یہ بات سن کر بہت خوش ہوا۔ اب ناصر اپنی دونوں بیویوں کے ساتھ رہ رہا ہے اور سائرہ کی ساس سلطانہ جو کہ بہت چالاک تھی اور وہ اپنی بہوؤں پر ظلم کر رہی تھی، اب وہ بالکل اکیلی ہو گئی تھی کیونکہ ناصر اپنی دونوں بیویوں کو لے کر ایک الگ گھر میں ہی رہ رہا تھا۔ اب وہ بالکل تنہا ہو گئی تھی، اس کے پاس کوئی بھی موجود نہ تھا اور وہ اب بہت پچھتا رہی تھی اور اس کو اپنے کیے کی سزا مل گئی تھی۔ کیا سائرہ نے ناصر کے ساتھ اپنا گھر بسانے کے لیے جو قدم اٹھایا تھا وہ ٹھیک تھا؟ اور کیا ناصر نے سائرہ کو سب سچ بتا کر ٹھیک کیا تھا؟ آپ بھی اپنی رائے اس کہانی کے بارے میں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔